बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ फातिमा के प्लेटफॉर्म से आपकी बहन फातिमा एक बार फिर हाजिर है। कोई भी टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको चंद तस्वीर दिखाती चलूं। आप वो तस्वीर देखिए और प्लीज दिल थाम लीजिएगा इन तस्वीर को देखने से पहले। ये तस्वीर आप चेक कीजिए। ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं ये बहुत ही दिल दहला देने वाला वाकया है, जिसको बयान करने के लिए मेरे पास शायद अल्फाज ही नहीं है। ये वाकया है मेरे ही सामने पलने वाले एक बच्चे महद उस्मान का। महद उस्मान जो अपने माँ बाप का इकलौता बच्चा और अपने माँ बाप के ख्वाहिशों का, उम्मीदों का वाहिद सहारा था। ये बच्चा 16 साल की उम्र में खालिक हकीकी से जा मिला। वजह ये गाड़ियां, वजह ये गाड़ी बनाने वाले इदारे, या वजह हमारी नाकाम ट्रैफिक पुलिस। ये जो भी वजूहात है ये तमाचा है एक हमारे मुंह पे। आप सिर्फ ये देखिए, एक चलती रोड एक अंडर एज बच्चा कैसे गाड़ी लेके निकल सकता है। माँ बाप से छुप के भी कई दफा बच्चे गाड़ी लेके निकल जाते हैं, माँ बाप को पता ही नहीं होता। माए अंदर बैठी उनकी आस तकती रहती हैं, राह तकती रहती हैं, और बच्चे कॉफिन में लिपटे हुए आ जाते हैं। ये बच्चा अकेला नहीं था, इसके साथ 4 घरों के चिराग थे, और इसके साथ जो और घरों के चिराग बुझे उनमें भी एक और इकलौता ही बच्चा था, जिसकी माँ ने बेवगी में उसको पाला था, जो अपने बाप की मौत के भी 6 माह के बाद पैदा हुआ था। और माँ ने दूसरी शादी इसलिए नहीं की कि मेरे बच्चे को बाप नहीं मिलेगा, और उसी बच्चे को बढ़ाने के लिए, उसकी परवरिश करने के लिए उसने LGS स्कूल के अंदर टीचिंग स्टार्ट की कि मेरा बच्चा भी अच्छे बच्चों में, अमीर बच्चों में, सुलझे हुए बच्चों में बैठ सके और पढ़ सके। ये बच्चे अपने आंखों में बहुत से ख्वाब लिए फिरते थे। ये बच्चा मेरी आंखों के सामने बड़ा हुआ, मेरे बच्चों के साथ मस्जिद में नमाज पढ़ने जाता था, और जहां मेरे बच्चे पढ़ते हैं वहीं ये पढ़ता था। इस बच्चे के इतने बड़े बड़े ख्वाब थे, ये बिजनेस करना चाहता था, वो सारे ख्वाब छीन लिए गए। वो सारे ख्वाब छीन लिए गए। कोई कहेगा स्पीड बहुत ज्यादा थी, कोई कहेगा माँ बाप अंधे थे, कोई माँ बाप नहीं चाहते कि वो अपनी औलाद के जनाजे उठाए। ये सवालिया निशान है हमारी चेक पोस्ट पे, ये सवालिया निशान है हमारे गाड़ी बनाने वाले इदारों पे। इतनी महंगी गाड़ियां और सिर्फ पीपे कि वो एक एयरबैग्स कहां थे गाड़ी के। गाड़ी में बच्चे इतनी बुरी तरह से कुचले गए कि उनकी लाशें भी पहचान में नहीं आ रही थी। उनके जूतों से अंदाजा किया गया कि कौन सी लाश किस बच्चे की है। सर उनका कुचला गया और बहुत ही बुरे हालात हो गए। वो ट्रक ड्राइवर कहां था जिसने अचानक से उन बच्चों के आगे आके ब्रेक लगाई और 4 घरों के चिराग बुझा दिए। आप सोचें, कयामत से पहले कयामत किसको कहते हैं? उफ, मैं आपको बता नहीं सकती। वो कहते हैं ना, कयामत हमने देखी है, कयामत से बहुत पहले तेरा मिलके बिछड़ जाना, कयामत और क्या होगी। आज मुझे इस शेर का मतलब समझ में आया कि जब इसके माँ बाप इसको देखेंगे, उसके मैं ये सोच के कांप गई हूं, जो नेबर हूं, मैं हमसाई हूं, मैं नेबर हूं, मेरी रूह कांप उठी है। तो आप सोचें कि वो माँ क्या करेगी। वो माँ बाप तो जिंदा लाश बन गए। 4 घरों से जब ये चीखो पुकार हू का आलम उठा होगा, तो आप तसव्वुर करें कितने घर वीरान हुए होंगे, कितने घर उजड़ गए होंगे। और लिटरली मैं आपको बयान नहीं कर सकती। मैं अपने आप को बहुत ज्यादा कंसोल करने की कोशिश कर रही हूं। कुछ वाकये ऐसे होते हैं जो आपको अंदर तक तोड़ देते हैं। ये वाकया भी 2 दिन पुराना है, लेकिन इसने मुझे अंदर तक झंझोड़ के रख दिया है। मैं जिन अल्फाज को बयान करना चाहती हूँ मेरे से बोले नहीं जा रहे हैं। मैं खुदारा आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करती हूँ, जब गवर्नमेंट ने एक एज डिसाइड की है 18 साल की उम्र बच्चे की, तो किसी वजह से ही की है। और पाकिस्तान में लाइसेंस बनवाना कोई मुश्किल बात नहीं है। आप मुझे बताएं कितने लाइसेंस बनवाने हैं, आपको घर बैठे लाइसेंस मिलता है, आपका कोई टेस्ट नहीं होता। और जब भी फ्रेंड्स आपस में मिलते हैं, जो भी बच्चों की माएँ मुझे देख रही हैं, वो ये जान लें कि जब भी बच्चे आपस में मिलते हैं तो वो पता है एक दूसरे से क्या कहते हैं, यार ये क्या स्पीड है यार, मीटर घुमा मीटर, मीटर घुमा मीटर।
اور وہ میٹر گھمانے کے چکر میں وہ اپنی ماؤں کی گودیں اجاڑ دیتے ہیں. میں آپ لوگوں کو بتاؤں، خود تو وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں، وہ پیچھے زندہ لاشیں چھوڑ جاتے ہیں جو پتہ نہیں کب دنیا سے جائیں گی. وہ چلتی پھرتی لاشیں ہی نظر آئیں گی. کیا وہ باپ اپنے آپ کو معاف کر پائے گا جس نے اپنے بیٹے کو اجازت دی کہ بیٹا چکر لگا کے آ جانا اور مجھے بینک سے لے لینا؟ کیا وہ باپ اپنے آپ کو معاف کر پائے گا کہ کیوں میں نے اپنے بچے کو اجازت دے دی؟ وہ تو ایک چکر لگانے کا کہہ رہا تھا. یہ ایک سٹریٹ کے اندر ایک چکر لگاتے لگاتے اس کو موت نے اچک لیا. اللہ نے اس کی موت ایسے ہی لکھی تھی، ایسے ہی آنی تھی. اب سبق میرے اور آپ جیسے لوگوں کے لیے، وہ سبق یہ ہے، میں نے بہت چھوٹے چھوٹے بچوں کو، 12-12 سال کی عمر کے بچوں کو موٹر سائیکل چلاتے دیکھا ہے، 1 to 5 چلاتے دیکھا ہے. آپ یقین جانیے مونچھیں ابھی اگتی نہیں ہیں اور ہم ان کو گاڑی کی چابی پکڑا دیتے ہیں، ہم ان کو موٹر سائیکل کی چابی پکڑا دیتے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جب ان کا وقت آئے گا نا، یہ سب کچھ چلا لیں گے. میری بیٹی 19 ایئرس کی ہونے لگی ہے، مجھ سے ڈیلی کہتی ہے میں نے گاڑی چلانی ہے. میں نے اس کو سکھائی بھی ہے خالی روڈز پہ. ابھی میں اس کو ٹریفک میں جانے کی اجازت نہیں دے سکتی، کیونکہ آپ اپنی جان سے زیادہ اگلے کی جان کے بھی ذمہ دار ہو. آپ خود تو جا ہی رہے ہو، آپ اگلوں کو بھی 4 بندوں کو ساتھ لے کے جا رہے ہو. اب آپ یہ سوچیں، جس ماں نے بیوگی میں بچہ پالا ہوگا اس ماں پہ کیا گزرے گی. 17 سال تنہائی کاٹی ایک عورت نے، اسکول ٹیچر، صرف بچے کو بڑا کرتی کرتی سوچتی ہوگی او لیولز کر رہا ہے، اے لیولز کرے گا، کچھ بن جائے گا اور میری زندگی آسان ہو جائے گی. اس کی زندگی کانٹوں بھری ہو گئی. کانٹے بھی بہت آسان لفظ میں نے بتا دیا آپ کو. قیامت ہے، یقین کریں قیامت ہے. میرے اندر اتنا حوصلہ نہیں ہو رہا کہ میں اس بچے کی ماں سے کیسے جا کے افسوس کروں، کن الفاظ میں اس کو تسلی دوں، کیا کہوں میں اس کو جو اپنے بچے کو یہاں سے مسجد تک جاتے ہوئے 10 دفعہ آیت الکرسی پڑھتی تھی. میں کیا کہوں اس کو؟ ہے تو رب کی رضا ہی، لیکن وہ کہتے ہیں نا، جوان بچوں کی لاشیں اور بیٹی کا طلاق کا کاغذ یہ نہیں سنبھالے جاتے. مجھے تو سمجھ نہیں آتا کہ جو روڈز پہ چیک پوسٹس ہیں، یہ کیا کہاں ہے؟ آپ تو ٹیکس بہت آرام سے لیتے، 20 روپے دے دیں، 50 روپے دے دیں. کہاں تھے؟ فیصل آباد کی مین روڈ ہے، ایکسپریس ہائی وے، اور یہاں پہ گاڑیوں کی ریسنگ ہوتی ہے. یہ اتنا شدید پوش ایریا ہے، یہاں پہ تمام عمرہ رہتے ہیں، تمام مطلب جتنے بھی امیر لوگ ہیں نا، سارے اسی سائڈ پہ رہتے ہیں. تو کہاں ہے چیک پوسٹ؟ کہاں ہے؟ یہ انہی بیچاروں کی وجہ سے آپ اپنے 50 روپے تو نہیں چھوڑتے. کیسے آپ نے اس کو اجازت دے دی گاڑی کو چڑھنے کی، اور وہاں پہ ڈیلی ریسنگ ہوتی ہے. میں آپ کو بتا رہی ہوں، میری اپیل ہے وزیر اعلیٰ سے، میری اپیل ہے فیصل آباد کے منسٹر سے کہ خدارہ ایکسپریس ہائی وے پہ چیک پوسٹ لگائیں اور چلان کریں. اور جو انڈر ایج بچے پکڑے جاتے ہیں، جن کی اوور سپیڈنگ پکڑی جاتی ہے، کیمرز لگائیں. جیسے موٹر وے پہ لگے ہوئے، اگر وہ پکڑے جاتے ہیں ان کو ایسے بھر چلان بھیجیں کہ دوبارہ اس روڈ کا رخ نہ کریں. کہاں ہے ادارے؟ ماؤں کی گودیں اجڑ رہی ہیں. آپ لوگوں کو 200 روپے رشوت کے نام پہ ڈلتا ہے جیب میں، آپ لوگ چپ کر کے کہتے ہیں جائیں جی جتنی مرضی ریسنگ لگائیں. آپ سب کو بھی پتا ہے کہ فیصل آباد کی ایکسپریس ہائی وے ریسنگ کے لیے یوز ہوتی ہے، اور یہ واقعی ریسنگ کے لیے یوز ہوتی ہے. میٹر گھمائے جاتے ہیں، 180 150 میں میٹر گھومتے ہیں وہاں پہ، اور پھر اس کے بعد ہینڈ بریک کھینچ کے گاڑی گھومتی ہے. ماں باپ کو گھر بیٹھے نہیں پتا. بچے ماں باپ سے اجازت لیتے ہیں کہ ہم اپنے فرینڈ کے ساتھ جا رہے ہیں، کمبائنڈ اسٹڈی کر رہے ہیں، اور کوئی نہ کوئی بچہ ماں باپ کو بتائے بغیر گاڑی کی چابی اٹھاتا ہے اور آرام سے آ یار مزے کرتے ہیں. اور وہ مزے ان کو بہت دور لے جاتے ہیں، کوفن میں لپٹے ہوئے آتے ہیں، اذیت ناک موت اور ماں باپ کی دردناک زندگی. آپ کو ایک ریکویسٹ کر رہی ہوں، یہ سارا واقعہ بتانے کا مقصد یہ ہرگز نہیں ہے کہ مجھے کوئی ٹاپک چاہیے تھا بولنے کے لیے. میرے پاس بہت ٹاپکس ہیں، میں کسی بھی ٹاپک پہ بات کر سکتی ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج میرا نہ تیار ہونے کو دل کر رہا ہے، نہ بولنے کو دل کر رہا ہے. میرے الفاظ، میری زبان میرا ساتھ نہیں دے رہے. میں 2:30 بجے بھی کل ان کے گھر کے باہر بیٹھی رہی ہوں، میری اندر جانے کی ہمت نہیں ہو رہی. میری اندر جب اس کی کافن میں لاش نکل کے گئی ہے، میں نہیں بتا سکتی کیسی کہاری مچی ہوئی تھی. نہیں دیکھ سکتے ہم اپنے بچوں کو اس طرح کافن میں لپٹے ہوئے. میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ خدارہ
اپنے بچوں کو موٹر سائیکل گاڑیاں مت دے. یہ اپنے ٹائم میں سب کچھ کر لیں گے, یہ آپ کو ہر جگہ لے کے جائیں گے جب ان کا وقت آئے گا. اپنا خیال رکھیے گا, اور پلیز اپنے ارد گرد بھی دھیان رکھیں. اگر کوئی بھی بچہ آپ کو ایسا نظر آتا ہے آپ اس کو روکیے, ہو سکتا ہے کل آپ کے بچے کے لیے اللہ آسانی کر دے. اپنا ڈھیروں ڈھیر خیال رکھیے گا. اسٹے ٹیون, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.